السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال عز من قائل سبحانه وتعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. آج کی ہماری یہ ملاقات بدلو دل بدلو زندگی کے عنوان پر ہے. دل اللہ تعالیٰ کی نظر اور نگاہوں کا مرکز ہے. اس وقت بھی آپ میرے چہرے کو اور میں آپ کے پرونق چہروں کو دیکھ رہا ہوں، اور اللہ رب العالمین میرے اور آپ کے دل کو دیکھ رہا ہے. ہم ایک دوسرے کے ایکسپریشنز، اس کے تاثرات، اس کی نشست کا انداز، اس کے ظاہری طور اطوار یہ دیکھ رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین یہ دیکھ رہا ہے کہ بندہ کس نیت سے آیا ہے. گفتگو کرنے والے کا مقصد کیا ہے اور آنے والے کی نیت کیا ہے. دل ایک ایسی چیز ہے، نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہوں کا مرکز ہے، بلکہ ہر عمل کا ثواب، اس میں کمی بیشی، اس کا ضائع ہونا یا قبول ہونا، اس کا ریجیکٹ ہونا یا ایکسیپٹ ہونا، اس کی بنیاد بھی دل کی کیفیت پر ہے. عین ممکن، نہ صرف ممکن بلکہ یہ حقیقت رہی ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سے معلوم ہوتا ہے، اگر ایک شخص دل کی خراب نیت سے اللہ کی راہ میں اپنے خون ٹپکا دیتا ہے اور جان دے دیتا ہے، اللہ اس کے دل کو دیکھتا ہے کہ اس کی نیت کیا تھی، اور قیامت کے دن اسے کہہ دیتا ہے: کذب تھا، تو جھوٹ بولتا ہے، لے جو اس کو جہنم میں. اور دوسری طرف ایک بد کردار عورت خون نہیں دے رہی، بہت بڑا مشن بھی نہیں، دل کی ایک خاص کیفیت کے ساتھ، کسی انسان کو بھی نہیں، ایک جانور کو، اور حلال جانور کو بھی نہیں، ایک ایسے جانور کو جو حرام جانوروں میں شمار ہوتا ہے، پانی کے چند قطرے پلا دیتی ہے اور اللہ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وجہ پانی پلانا نہیں تھا،
پانی پلانے والے تو انسانی تعریف میں اور بھی گزرے ہیں، پانی پلاتے ہوئے جو دل کی کیفیت تھی اور جو اخلاص تھا، اصل فیکٹر یہ تھا۔ ان اللہ تعالی لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم۔ یہ حقیقت ہے کہ اللہ تعالی تمہارے اموال اور تمہاری شکلوں کی طرف نہیں، بلکہ تمہارے اعمال اور تمہارے دلوں کو دیکھتے ہیں۔ ایک اور اہم حقیقت بھی دل کے حوالے سے ذہن میں رکھیے، ایک ہی مجلس، ایک ہی محفل، ایک ہی امام، ایک ہی قاری، ایک جیسا دورانیہ اور ایک جتنی ڈیوریشن ہوتی ہے، اسی مسجد میں، اسی صف میں، سب دو دو سجدے، چار چار سجدے بھی کر رہے ہوتے ہیں، ایک ہی امام کے پیچھے ہوتے ہیں، ایک کی نماز اللہ کے ہاں ایسی مردود ہوتی ہے کہ اسے آسمان دنیا تک چڑھائی بھی نصیب نہیں ہوتی، اور دوسرے کی نماز ایسی مقبول ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بھر کے گناہ دو رکعتوں سے معاف کر دیتا ہے۔ یہ بھی دل کی کیفیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی با عمل ہو کر سنت کے مطابق وضو کرے، وَفَرَّغَ قَلْبَهُ لِلَّهِ، الفاظ کتنے گہرے ہیں، وَفَرَّغَ قَلْبَهُ لِلَّهِ، اور اپنے دل کے اندر جو کچھ ہے اس کو باہر کر دے اور اپنے دل کو اللہ کے لیے خالص کر لے اور دو رکعت نماز پڑھے، تو اللہ اس کے لیے جنت کو واجب کر دیتا ہے، اور ایک روایت میں جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیتا ہے۔ اور دوسری طرف وہ بھی ہے جو مسجد نبوی میں، ریاض الجنہ میں، کائنات کے سب سے عظیم امام، امام کائنات علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے اور ساری زندگی پڑھتا رہتا ہے، لیکن وہ دل کا مریض ہے، جس دن اس کا جنازہ اٹھتا ہے تو اللہ تعالیٰ یوں کہتے ہیں، آپ اس کے لیے 70 مرتبہ بھی معافی کی درخواست کریں، میں پھر بھی اس کو معاف نہیں کروں گا۔ اسے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کہتے ہیں، کیونکہ وہ دل کا مریض ہے۔ اس وقت، عین اس وقت بھی میرے اور آپ کے دل کے اوپر ایک معرکہ جاری ہے، حق و باطل کا، خیر اور شر کا، اچھے اور برے ارادوں اور مقاصد کا۔ اصل معرکے تو دل پہ ہی لڑے جاتے ہیں، اور اصل جنگیں دل کے میدان پر ہی برپا ہوتی ہیں اور ہر وقت ہوتی رہتی ہیں۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک سیکنڈ کا ہزارواں حصہ بھی ایسا نہیں ہے جس میں میرے اور آپ کے دل کے اوپر کوئی جنگ برپا نہ ہو رہی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اِنَّ بِقَلْبِ ابْنِ آدَمَ لَمَّةً مِّنَ الْبَلِ لَوَلَمَّةً مِّنَ الشَّيْطَانِ، جو آدم کے بیٹے کا دل ہے، اس کے اوپر ہر وقت ایک خیال فرشتے کی طرف سے آتا رہتا ہے اور ایک شیطان کی طرف سے آتا رہتا ہے۔ پھر آپ نے اس حدیث میں اس کی تفصیل بھی بیان فرمائی۔ تو دل کا معاملہ شریعت اسلامیہ میں بہت اہم ہے، اس حد تک اہم ہے کہ اللہ کی عدالت میں جب انسان پیش ہوگا تو اس کو نجات دینے کے لیے سر فہرست اس کے دل کے معاملات ہی ہوں گے۔ ایمان و کفر اور منافقت کے اندر بھی فرق کرنے والی بنیادی چیز انسان کا دل ہی ہے، کہ اس نے کس دل سے کلمہ پڑھا ہے اور کس نیت سے اس نے کلمہ کا اقرار کیا ہے۔ میں آج کی اس نشست میں آپ کو مرحبا کہتے ہوئے گفتگو کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتا ہوں۔
یہاں تک ہم نے یہ سیکھا کہ ہمارے دین میں دل کا ایک مقام ہے، بلکہ آپ یوں کہہ لیجئے جیسے ہماری زندگی میں کوئی بھی خطہ ارضی ہے تو ایک اس کا حکمران ہے، باقی اس کے وزراء ہیں اور عوام الناس اس کی رعایا ہیں۔ بعین ہی اسی طرح یہ جو ہماری وجود کی مملکت ہے، یہ جو ہماری باڈی ہے اور یہ جو ہمارا جسم اور اس کی سلطنت ہے، اس کے بھی اگر کچھ وزراء اور عوام الناس اور بادشاہ ہیں تو ہمارے جسم کی دنیا کا بادشاہ اللہ تعالیٰ نے دل کو بنایا ہے، باقی اعضاء اس کے لیے رعایا ہی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب۔ توجہ سے سن لو، تمہارے جسم میں ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے، جب وہ صالح ہو جائے تو سارا بدن صالح ہو جاتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم ہی خرابی کا شکار ہو جاتا ہے۔ الا وہی القلب، غور سے سن لو، جسم کے اس ٹکڑے کا نام دل ہے۔ ایک اور بہت قابل توجہ حقیقت یہ بھی ہے ہماری آج کی اس گفتگو کے پہلے حصے کے حوالے سے، کہ اس وقت میرا اور آپ کا اور پوری دنیا کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، کچھ تو وہ لوگ ہیں جن کا دین سے ویسے ہی تعلق نہیں ہے، میں ان کی بات نہیں کرتا، وہ لوگ جو دین کے ساتھ وابستہ اور جڑے ہوئے ہیں، جو نماز روزے کا اہتمام کرنے والے ہیں، ان کا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ دل کے اعمال سے غافل ہیں۔ جدل، مناظرہ بازی، ڈیبیٹس، چیلنجز ایک ایک مسئلے کے اوپر موجود ہیں، لیکن لگتا یوں ہے کہ دل کی دنیا سب کی ہی اجڑی ہوئی ہے، اور دل کی وہ کیفیتیں جو اللہ کو مطلوب ہیں اور جو قرآن مجید کے اندر بیان ہوئی ہیں، شاید نہ اس فریق کو نصیب ہیں اور نہ اس فریق کو نصیب ہے، بلکہ بالعموم جھگڑے زیادہ کھڑے ہی اس وقت ہوتے ہیں جب دل ویران ہو جاتے ہیں، اور صرف ظاہر کے اوپر دنیا کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، كلما كان العصر اشرف كان الائتلاف اكثر، جب بھی مبارک دور ہوتا ہے باہمی الفت بڑی ہوتی ہے، اور جب انسان مبارک دور سے دور ہوتے ہیں اور ان کے ہاں دین کی حقیقت نہیں ہوتی ہے تو اختلافات اس قدر زیادہ ہوتے ہیں۔ قرآن مجید دل کے موضوع کو ایسے انداز میں ڈسکس کرتا ہے کہ میں حیران ہو جاتا ہوں۔ میں نے ایک دفعہ آیات بینات کو جمع کرنے کی کوشش کی، خود میں نے اپنے اس ہاتھ سے 70 کے قریب ایسی آیات لکھیں جس میں اللہ رب العزت نے دل کی دنیا کا تذکرہ کیا ہے۔ صرف تذکرہ ہی نہیں کیا، دل کے احوال کا تذکرہ کیا ہے، دل کی کیفیات کا تذکرہ کیا ہے، اور اس کے اوپر جو جو بھی کیفیات طاری ہوتی ہیں ان کا بھی تذکرہ کیا ہے، دل کی سختی اور نرمی کا بھی تذکرہ کیا ہے۔ بنیادی طور پر دلوں کی 3 قسمیں ہیں جو قرآن مجید سے سمجھ میں آتی ہیں، اور ان 3 قسموں میں سے ہر قسم کی پھر درجنوں کیفیات ہیں،
ان کو بھی قرآن مجید ڈسکس کرتا ہے۔ سب سے پہلی قسم کا دل قلب سلیم ہے۔ قلب کا معنی دل ہے، اور قلب کا لغوی معنی ہوتا ہے چینج ہونا، بدلتا رہنا۔ اور اہل علم نے لکھا کہ دل کو قلب اس لیے کہتے ہیں لِأَنَّهُ يَتَقَلَّبُ، کہ یہ ہر لمحے بدلتا رہتا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بدلنے کی مثال ایسے دی کہ آپ نے ارشاد فرمایا لَقَلْبُ ابْنِ آدَمَ أَشَدُّ انْقِلَابًا مِّنَ الْقِدْرِ اِذَا اجْتَمَعَتْ غَلْيَا۔ ایک ہنڈیا ہے، اس کے اندر آپ نے پانی رکھا ہے اور اس کو آپ بوائل کر رہے ہیں، اور جب وہ ٹیمپریچر آخری حدوں کو چھونے لگے، اور اس کے اندر مثال کے طور پہ آپ نے رائس یا چاول کی طرح کی کوئی چیز ڈالی ہو، اور آخری لیول پہ جا کے جب وہ بوائل ہو رہا ہو، تو جیسے اس کا نیچے والا حصہ اوپر اور اوپر والا حصہ نیچے آ رہا ہوتا ہے، اور ایک لمحے بھی ایک چاول یا ایک چیز اس کے اندر ٹکی ہوئی نہیں ہوتی، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں آدم کے بیٹے کا دل اس سے بھی زیادہ ہر لمحے بدلتا رہتا ہے۔ تو اس کو قلب کہتے اس لیے کہ بدلتا رہتا ہے۔ تو پہلی قسم کا دل ہوتا ہے قلب سلیم، سلیم سلامتی سے ہے، ایسا دل جو سلامتی والا ہو، کس چیز سے سلامت ہو؟ شبہات سے سلامت ہو، کفر، الحاد، شک، ابتیاب، اضطراب، بے چینی، اطمینان، عدم اطمینان، اس قسم کی کیفیات سے سلامت ہو، اور شہوات سے سلامت ہو۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں جس طرح جسم کو بھوک لگتی ہے اور پیاس بھی لگتی ہے، دل کو بھی بھوک لگتی ہے اور پیاس لگتی ہے۔ جس طرح جسم تندرست بھی ہوتا ہے بیمار بھی ہوتا ہے، دل تندرست بھی ہوتا ہے بیمار بھی ہوتا ہے۔ جس طرح جسم کے لیے زیب و زینت بھی ہوتی ہے اور یہ برہنہ بھی ہو جاتا ہے اور لباس سے محروم بھی ہو جاتا ہے، دل کے لیے زیب و زینت بھی ہوتی ہے اور دل بھی بعض دفعہ لباس سے محروم ہو جاتا ہے۔ جس طرح جسم بیمار ہو جائے تو اس کی شفا اور ادویات بھی ہوتی ہیں، بعین ہی اسی طرح دل بیمار ہو جائے تو اس کی شفا اور ادویات کا انتظام بھی ہوتا ہے۔ جس طرح بیمار جسم کا خیال نہ کیا جائے تو یہ موت کا نوالہ بن جاتا ہے اور فنا کی آغوش میں چلا جاتا ہے، بعین ہی اسی طرح بیمار دل کا خیال نہ کیا جائے تو یہ مر بھی جاتا ہے اور فنا کی گھاٹ پہ اتر بھی جاتا ہے۔ وہ سب کیفیات جو آپ کے جسم پہ طاری ہوتی ہیں، وہ ساری ہی کیفیات آپ کے دل پر بھی طاری ہوتی ہیں۔ تو قلب سلیم وہ ہے جو شبہات سے محفوظ ہو، اور قلب سلیم وہ ہے جو شہوات سے محفوظ ہو۔ شہوات یہ میری اور آپ کی وہ ڈیزائرز اور خواہشیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بائی نیچر ہمارے اندر رکھی ہوئی، لیکن ان خواہشات کا ناجائز استعمال یا ان خواہشات کو حد سے زیادہ لے کے جانا، لمیٹیشنز کو کراس کر جانا، تو پھر وہ دل کی بیماری کا باعث ہوتی ہے۔ بعین ہی ایسے جیسے پانی پینا تو جسم کی ضرورت ہے، اور اس جیسی ایک اچھی چیز میں بھی اگر آپ حد سے زیادہ پئیں گے تو آپ کا جسم بیمار ہو جائے گا، اسی طرح سے دل جب خواہشات کے اندر زیادہ مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ بھی بیمار ہو جاتا ہے۔ تو پہلی قسم قلب سلیم ہے، اور دوسری قسم قلب مریض ہے۔ مریض
مرض بھی پھر یہ دو ہی ہیں، یا دل کے اوپر شبہات کے مرض طاری ہوتے ہیں، الہاد کا، کفر کا، شک کا مرض، وسوسوں کا مرض، یا پھر دل کے اوپر شہوات یعنی خواہشوں کا مرض طاری ہوتا ہے، اور خواہشوں میں 8 قسم کی خواہشیں، ان میں سر فہرست ہیں، اور ان میں سر فہرست قرآن مجید کی روشنی میں حب زن ہے، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا۔ عورتوں کی خواہش، اولاد کی خواہش، مال کی خواہش، سونے کی خواہش، چاندی کی خواہش، خزانوں کی خواہش، یہ سب فطری خواہشیں ہیں، لیکن جب ان کو پورا کرنے کے طریقے ناجائز ہوں یا انسان ان خواہشوں ہی کے اندر لگا رہے اور اپنے مقصد کو بھول جائے تو پھر انسان بیمار ہو جاتا ہے اور اس کا دل بھی بیمار ہو جاتا ہے، اور جب بیمار کا علاج نہ کیا جائے تو پھر دل تیسری قسم میں چلا جاتا ہے جس کو ہم قلب میت کہتے ہیں۔ تو گفتگو کے دوسرے حصے کا خلاصہ پیش کر کے انشاءاللہ ہم تیسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسرے حصے میں ہم نے سیکھا کہ دل کی 3 قسمیں ہیں۔ پہلی قسم کا دل قلب سلیم ہے، ایسا دل جو شہوات سے بھی پاک ہو، شبہات سے بھی پاک ہو۔ شبہات کا علاج علم میں ہے، شہوات کا علاج تقویٰ میں ہے۔ جو ان چیزوں سے پاک ہو وہ قلب سلیم ہے۔ اگر میں مزید تفصیل میں جاؤں تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں، ایسا دل جو شرک سے، کفر سے، بدعت سے، جدید دور کے مختلف قسم کے وسوسوں اور پھیلائی ہوئی چالوں سے، حب مال سے، حب جاہ سے، حب زن سے، حب شہرت سے، حب منصب سے، حسد سے، بغض سے، کینے سے، ان چیزوں سے جو دل پاک ہو وہ قلب سلیم ہے۔ اور دوسری قسم کا دل قلب مریض ہے، جس کو مختلف قسم کے مرض لاحق ہوں، شہوتوں کا ہو یا وہ شبہات کا ہو۔ اور تیسری قسم کا دل قلب میت ہے۔ گفتگو کے تیسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں، ہم کیسے پہچانیں گے کہ ہمارا دل کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے، یا قلب سلیم ہے، یا قلب مریض ہے، یا قلب میت ہے، اس کی علامات کیا ہیں؟ قرآن و حدیث میں وہ علامات بھی اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کی ہیں۔ ساری علامات بیان نہیں کی جا سکتی، ان کی طرف صرف میں اشارہ کر دیتا ہوں، اور میں اور آپ سب اپنے من میں جھانک کے خود ہی فیصلہ کرتے جائیں گے کہ ہمارا دل کس کیٹیگری سے تعلق رکھتا ہے۔ جو قلب سلیم ہے اس کی سب سے پہلی علامت یہ ہے کہ وہ قلب عاقل ہوتا ہے، سمجھدار دل ہوتا ہے، غور و فکر کرنے والا ہوتا ہے، زمین و آسمان کی نشانیوں میں دیکھتا ہے اور خالق تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ایسا تفکر کرتا ہے کہ اس دور میں جب پورے ملک میں ایک شخص بھی اللہ واحد کو ماننے والا نہ ہو اور شرک کی دلدل کے اندر پورا علاقہ ڈوبا ہوا، تو اس دور کے اندر بھی جناب ابراہیم دیکھتے ہیں کہ میری قوم ستاروں کی پرستش کرتی ہے، چلیں بفرض محال اگر میں اس کو رب مان بھی لوں تو کیسا رب ہے۔ شام کو جب وہ ڈوبتا ہے تو جناب ابراہیم کا قلب سلیم سوچ کے پکار اٹھتا ہے، ڈوبنے والا
रब नहीं हो सकता। चांद में देखते हैं कि सितारों की बनिस्बत कुछ बड़ा है, ये हो सकता है। आपने अंदाज़ा ये करना है कि सही बुखारी की हदीस में है, हज़रत इब्राहिम ने अपनी अहलिया से कहा था कि आज इस ज़मीन के ऊपर मेरे और तेरे अलावा एक अल्लाह को मानने वाला कोई भी नहीं है। उस माहौल में भी गौर व फिक्र कर ले, चांद भी डूब जाता है तो ये मेरा रब नहीं हो सकता। सूरज को मान के देखते हैं बफर्ज़े महाल, सिर्फ समझाने के लिए, वो भी डूब जाता है। कहते हैं ला उहिब्बुल आफिलीन, ये डूबने वाले माबूद माबूद नहीं हो सकते, मुझे तो ये पसंद नहीं है। गौर व फिक्र करते हैं तो कल्बन सलीम गौर व फिक्र करता है। आज की इस मटीरियलिस्टिक दुनिया में सबसे बड़ा जुल्म आज के इंसान पे यही हुआ है कि अपनी मईशत के मसाइल में इतना उलझा है कि इसके पास गौर व फिक्र का वक्त कब बचा है। बैठना, गौर व फिक्र करना, अपने आप में झांकना, कायनात में सोचना, फिर कुछ फाइंडिंग्स, कुछ रिजल्ट्स, कुछ नताइज, उन तक पहुंचना, गौर व फिक्र करना, ये कल्बे सलीम की सबसे पहली और बुनियादी अलामत है। इन्ना फी खल्क السماواتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ। यकीनन ज़मीन व आसमान की तख्लीक में, दिन रात के अदल बदल में बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं लाजमी तौर पर उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र से काम लेते हैं, जो ज़मीन व आसमान की तख्लीक में गौर व फिक्र करके पुकार उठते हैं ऐ हमारे रब तू पाक है, ये सब कुछ तूने बेमकसद तो नहीं बनाया, कहीं हम इसको बेमकसद समझ के जहन्नम का ईंधन न बन जाएं, हमें जहन्नम की आग से महफूज फरमा ले। तो कल्ब सलीम कल्ब मुतफक्किर होता है, कल्ब आकिल होता है। क़ुरान मजीद में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पे इसके अपोज़िट जो दिल है उसकी ये अलामत बयान की है कि कुछ लोग जिन्न और इन में से जहन्नमी हैं। क्यों? लहुम क़ुलूबुन, उनके दिल हैं, ला यफ़क़हून बिहा, लेकिन उनसे वो गौर व फिक्र का काम नहीं लेते हैं। सलफ़ सालिहीन कहते थे तफक्कुरु सा खैरु मिन क़ियामि लैला, चंद लम्हों के लिए गौर व फिक्र करना बाज़ इंसानों के लिए रात भर के तहज्जुद से ज़्यादा अफजल होता है। तो कल्ब सलीम कल्ब आक़िल होता है। एक मकाम पे अल्लाह ताला ने दुनिया को दावत दी, अल्लाह ताला ने तस्करा किया, कौम आद का क्या हुआ, कौम समूद का क्या हुआ, यानी गौर व फिक्र करना ज़मीन व आसमान की तख्लीक में भी और गौर व फिक्र करना अक़वाम आलम की तारीख में भी, कौन कौन यहाँ आया है, किस कर फर और शान व शौकत और तुमतुराक के साथ जीता रहा है, जब गया है तो कैसे बेनाम हुआ है और कैसे उसके निशानात मिटे हैं, इस चीज़ में गौर व फिक्र करना। अफलम यसीरु फिल अर्ज़ फतकून लहुम क़ुलूब यअक़िलून बिहा, ये ज़मीन में भला चल फिर के इन्होंने देखा नहीं कि इनको वो दिल नसीब होते जिनसे ये सोचने समझने का काम लेते, या इनको वो कान नसीब होते जिससे सुनने का काम लेते,
پھر اللہ نے آخر میں یہ تبصرہ کیا، فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں پائے جاتے ہیں۔ قلب سلیم جب غور و فکر کرتا ہے تو غور و فکر کے بعد اسے اللہ کی معرفت نصیب ہوتی ہے، وہ اس نتیجے تک پہنچتا ہے کہ میرے ہاتھ اور ان کی جنبش، یہ انگلیاں اور ان کے پورے، یہ جوڑ اور ان کی حرکتیں، ان کا کھلنا اور ان کا بند ہونا، یہ آنکھیں، ان کی پلکیں، ان کی بھویں، اور ان کے اشوے اور ان کے غمزے، یہ میرا سر اور اس کے بال، اس کے اندر کا دماغ بھیجا، اور اس کے اندر رکھی ہوئی دانش کی صلاحیت اور بصیرت۔ انسان اپنے وجود میں بھی غور کرتا ہے، کائنات میں زمین و آسمان میں بھی غور کرتا ہے، قلب سلیم والا انسان تاریخ میں بھی غور کرتا ہے، قلب سلیم والا انسان کلام اللہ میں، قرآن مجید میں بھی غور کرتا ہے۔ تو غور و فکر کی بھی یہ چار جہتیں، یہ بھی قرآن مجید سے معلوم ہوتی ہیں۔ اپنے وجود میں غور، اس کے انجام پہ غور، زمین و آسمان میں پھیلی ہوئی نشانیوں پہ غور، انسانی تاریخ میں غور، اور کلام الہی میں، اللہ کے کلام میں، قرآن مجید میں غور و فکر۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، جب انسان ان چار جہتوں میں اور چار ڈائمنشنز میں غور و فکر کرتا ہے تو لازماً وہ اپنے رب کی معرفت تک پہنچتا ہے، اور اس کے دل میں اللہ کی پہچان آتی ہے، اللہ کی شان آتی ہے، اللہ کا مقام آتا ہے۔ اور جب اس دل میں اللہ کی معرفت آتی ہے تو یہ قلب سلیم کی طرف پھر پہلی سٹیج ہوتی ہے، وہ معرفت غور و فکر کے ساتھ آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اللہ کے نام اس پہ سوچتا ہے، اللہ کی صفات ان پہ غور و فکر کرتا ہے، اللہ کی ذات میں غور و فکر نہیں، اللہ کی صفات میں، اللہ کی نشانیوں میں، اللہ کی محبت میں، اللہ کی رحمت میں، اللہ کی مودت میں، اللہ تعالیٰ کی سنتوں میں، اللہ تعالیٰ کے کلام میں، ان چیزوں میں جیسے جیسے غور و فکر کرتا جاتا ہے اس کے دل میں اللہ کا مقام بڑھتا جاتا ہے، اللہ کی شان بڑھتی جاتی ہے۔ جیسے جیسے اللہ کی شان بڑھتی جاتی ہے اس کا دل پسیجتا جاتا ہے، اپنے آپ کو کمزور محسوس کرنے لگتا ہے، اور یوں جیسے پہلے ایک چیز بالکل ہی ایسے سالڈ سی حالت میں ہو، لیکن پھر ایک طرف یوں اس کا میلان ہو جائے، جھکاؤ ہو جائے، تو اللہ کی طرف پلٹنے لگتا ہے۔ دل کی اس کیفیت کو اللہ تعالیٰ نے انابت کہا ہے، انابت کہا ہے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ ادْخُلُوهَا بِسَلَامٍ ذَلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ لَهُم مَّا يَشَاءُونَ فِيهَا وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ۔ جنت کو قریب کر دیا گیا اور اس کے فاصلے ختم ہو گئے، یہ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ ہر اس شخص کے لیے یہ جنت ہے جو بار بار پلٹنے والا ہے، اللہ کے حکموں کی پابندی کرنے والا ہے، جو بن دیکھے اپنے رب کی عظمت کو سمجھتا ہے، اور ایسا دل لے کے آیا ہے جو اللہ کی طرف بار بار رجوع کرنے والا ہے۔ پھر تیسری سٹیج یہ ہوتی ہے، اور تیسری اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ پھر انسان اپنے دل کو پاک صاف رکھنے کی کوشش کرتا ہے ایسی چیزوں سے جو دل کی خرابی کا باعث بنے۔ میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں کہ ہم نے تو اپنے دل کو بھی اتنا بھی پاک صاف نہیں رکھا جتنا ہم اپنے رومال اور اپنی ٹوپی کو اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھتے ہیں۔ شاید ہم نے تو اپنے دل کی صفائی کا اتنا بھی خیال نہیں کیا جتنا ہم اپنے گھر کے در و دیوار کی صفائی کا خیال کرتے ہیں۔
ہم نے تو اپنے دل کو اتنا بھی محفوظ نہیں رکھا اور اتنی بھی اس کی قدر نہیں کی جتنی ایک چھوٹی سی ڈرائر کی، ایک جوسر مشین کی، ایک چھوٹے سے آلے کی حفاظت کرتے ہیں کہ کیا اس میں ڈالنا ہے کیا اس میں نہیں ڈالنا ہمیں پتہ ہوتا ہے۔ واحد ہمارا دل ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں ہم سب کچھ ہی ڈالے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک بیان کیا کہ جو اہل ایمان ہوتے ہیں، قلب سلیم والے لوگ، وہ اپنے دل کو پاک صاف رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکى لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہل ایمان سے کہہ دیجیے اپنے نگاہوں کو پست رکھیں، کچھ پست رکھیں، اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں، ذلک ازکى لہم، اس سے ان کے دلوں کو پاکیزگی ملے گی، ان کو پاکیزگی ملے گی۔ اور ایک مقام پہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، جب تم غیر محرم خواتین سے کسی ساز و سامان کا سوال کرو تو پردے کے پیچھے سے کرو، چاہے وہ اہل ایمان کی مائیں ہی کیوں نہ ہوں۔ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنْ، اس سے تمہارے دل بھی پاک رہیں گے اور ان کے دل بھی پاک صاف رہیں گے۔ جہاں اللہ تعالیٰ نے پردے کے اور دیگر بہت سارے احکام بیان کیے تو وہاں بھی اللہ رب العزت نے اہل بیت سے مخاطب ہو کے اسپیشلی کہا کہ یہ سارے احکام اس لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، کہ وہ تم سے ہر قسم کی گندگی کو ختم کر دے اور تمہیں خوب پاک صاف کر دے۔ پہلی ہی وحی جو نازل ہوئی تو اس کے بعد جو فترۃ الوحی کے بعد وحی نازل ہوئی اس میں اللہ تعالیٰ نے خود اپنے پیغمبر سے یہ کہا یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، اے چادر کو اوڑھنے والے آپ کھڑے ہو جائیے، لوگوں کو متنبہ کر دیجئے، اپنے رب کی کبریائی بیان کیجئے اور اپنے دل کو پاک صاف رکھیے۔ وثیابک فطہر والرجز فاہجر، اور ہر قسم کی گندگی کو ترک کر دیجئے۔ تو قلب سلیم، قلب عاقل ہوتا ہے، یہ اس کی علامت ہے۔ قلب سلیم قلب متفکر ہوتا ہے، غور و فکر کرنے والا ہوتا ہے، یہ اس کی علامت ہے۔ وہ قلب عارف ہوتا ہے، اللہ کو پہچاننے والا ہوتا ہے۔ جب وہ اللہ کو پہچانتا ہے، اللہ کی عظمت کو پہچانتا ہے، تو وہ پھر اپنے دل کو پاک صاف رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ قلب سلیم کی علامت ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں جس طرح ہر انسان نے مختلف چیزوں کے لیے برتن بنائے ہوئے ہیں، پانی کے لیے برتن اور ہے، یہ برتن اور طرح کا ہے، ڈسٹ بن بھی ایک برتن ہے، وہ کوڑا کرکٹ اور گند پھینکنے کے لیے ہے، وہ ویسٹ بن ہے، وہ اور طرح کا برتن ہے۔ آپ نے زمزم رکھنا ہے تو اس کے لیے اور برتن استعمال کرتے ہیں، شہد کو سنبھالنا ہے تو اس کے لیے اور برتن استعمال کرتے ہیں۔ کوئی عقل مند انسان ایسے نہیں کرتا کہ اسی برتن کے اندر گندگی اور غلاظت بھی ہو اور اسی کے اندر شہد کو بھی رکھ دے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ جب اپنی محبت کسی برتن میں رکھتے ہیں تو اللہ کی محبت کے لیے برتن صرف اور صرف انسان کا دل ہوتا ہے۔ اگر وہ پہلے ہی گندگی سے بھرا ہوا ہو تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ کی محبت جیسی آنی چاہیے ویسی نہیں آتی ہے، یا معرفت جیسے آنی چاہیے ویسی نہیں آتی ہے۔ اس دل کو پاک صاف تو کرنا پڑتا ہے۔ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ، اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ قرآن مجید کے اندر یہ بیان کیا ہے۔ ایک چوتھی علامت قلب سلیم کی ہوتی ہے کہ جو قلب سلیم ہے یہ دل اللہ تعالیٰ کو ذکر کرنے والا ہوتا ہے، اللہ کو یاد کرنے والا ہوتا ہے، اللہ رب العزت کے ذکر سے معمور ہوتا ہے۔
پھر اس کے اوپر بہت ساری کیفیات طاری ہوتی ہیں، اور اس قلب سلیم کی آخری کیفیت بیان کرتا ہوں، چونکہ یہ ایک قسم ایسی ہے کہ ایک ایک قسم کے اوپر ورکشاپ بھی ہونے چاہیے، لیکچرز بھی ہونے چاہیے، اور اس کے اوپر گھنٹوں ڈسکشنز بھی ہونے چاہیے، اور انسان کو اس پہ غور و فکر بھی کرنا چاہیے، اور اپنے دل کا جائزہ بھی لینا چاہیے، اور اس کو باقاعدہ ایگزامن کرنا چاہیے کہ میں کہاں کھڑا ہوں اور میرے دل کی کیفیتیں کہاں کھڑی ہیں۔ جب انسان اس پہ محنت کرتا جاتا ہے تو ایک دل کے اوپر ایسی کیفیت بھی آتی ہے، ایسی خوبصورت کیفیت بھی آتی ہے کہ انسان اللہ کے لیے سب کچھ کر لیتا ہے، اور سب کچھ کرنے کے بعد بھی انسان کہتا ہے اللہ کی عظمت کی وجہ سے کہ اللہ میں نے تو تیرے لیے کچھ بھی نہیں کیا ہے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ الذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، وہ اللہ کی راہوں میں دیتے ہیں اور ان کے دل کب کپا رہے ہوتے ہیں، یعنی دل کی خاص کیفیت ہے جس کو اللہ نے وجل سے تعبیر کیا ہے، ان کے دل کب کپا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ پھر ایک ایسی کیفیت بھی انسان کے دل پہ طاری ہوتی ہے، اسے اللہ کی ایسی محبت، اللہ کی ایسی معرفت نصیب ہوتی ہے کہ پھر اس دل میں اللہ ایسی طاقت پیدا کر دیتا ہے، ایسی ہمت پیدا کر دیتا ہے، ایسی قوت پیدا کر دیتا ہے جس کو رباط علی القلب قرآن مجید کی اصطلاح میں کہا گیا ہے۔ میں اپنے نوجوان بیٹوں سے خصوصاً کہنا چاہتا ہوں، وہ ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھنے والے چند ایک نوجوان تھے، اور حقیقت میں نوجوان تو تھے ہی وہ، جنہوں نے غور و فکر کیا کہ ہماری قوم کن راہوں پہ لگی ہوئی ہے۔ ان سے اکتا کے ایک نوجوان درخت کے سائے میں بیٹھا، دوسرا بھی وہیں آ کے بیٹھ گیا، تیسرا بھی وہیں آ کے بیٹھ گیا، ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، پوچھنے لگے تم یہاں کیسے، اس نے کہا تم یہاں کیسے، ایک دوسرے سے دل کا درد شیئر کرنے لگے کہ یہ لوگ جو شرک کر رہے ہیں میری تو سمجھ میں نہیں آتا، اس کائنات کا مالک تو ایک ہی ہے۔ وہ کہتا ہے میں بھی اس نتیجے پہ پہنچا ہوں، وہ کہتا ہے میں بھی اس نتیجے پہ پہنچا ہوں، وہ کہتا ہے میں بھی اس نتیجے پہ پہنچا ہوں۔ پھر کہتے ہیں کہ بیٹھے کیوں ہیں، چلیں اس نتیجے پہ پہنچے ہیں تو جس اللہ نے ہمیں اپنی معرفت نصیب کرتی ہے، توحید کی نعمت نصیب کرتی ہے، تو ہم ڈنکے کی چوٹ اس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ بادشاہ کے دربار میں کیا اس کی شان و شوکت ہوگی، جبر کا کیا ماحول ہوگا، اور پورا معاشرہ ایک طرف ہوگا اور وہ چند ایک نوجوان ایک طرف ہوں گے۔ وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے ہم تمہیں کچھ نہیں سمجھتے، ہمارا رب تو وہ ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے۔ پھر اصل میں تو اس دل کو سارا لطف آتا ہی تب ہے جب یہ دل اللہ کی معرفت کے اوپر ٹکا ہوا، اللہ کی یاد میں لگا ہوا ہوتا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی غم ہیں، میں دو ٹوک آپ سے کہتا ہوں، ہر غم کے پیچھے ایک ہی وجہ ہوتی ہے، غیر اللہ سے تعلق۔ جتنے بھی غم ہیں، دنیا کی کوئی ڈپریشن کی قسم، دنیا کی غم کی کوئی قسم، دنیا کی ٹینشن کی کوئی قسم، دنیا کی انگزائٹی کی کوئی قسم، دنیا کی دباؤ کی کوئی قسم، دنیا میں پریشانی اور سیڈنس کی کوئی قسم آپ میرے سامنے پیش کریں، اس کا اینڈ رزلٹ ایک ہی ہوگا، اس کے پیچھے بنیادی وجہ غیر اللہ سے تعلق ہے۔ وہ غیر اللہ چاہے کوئی انسان ہو، چاہے وہ مال ہو، چاہے وہ دولت ہو، چاہے وہ عورت ہو، چاہے وہ کرسی ہو، چاہے وہ منصب ہو، چاہے وہ شہرت ہو، چاہے وہ سٹیٹس ہو، چاہے وہ مکان کوٹھی اور بنگلہ ہو، پراپرٹی جائیداد یا بینک بیلنس ہو، دنیا کے ہر غم کی وجہ غیر اللہ سے تعلق ہے، اور دنیا کے سکون کی ایک ہی پائیدار سکون کی وجہ اللہ کے ساتھ تعلق ہے۔ الا بذکر اللہ
تطمئن القلوب، اور کوئی اس حقیقت کو سمجھے یا نہ سمجھے، مانے یا نہ مانے، اس وقت ضرور مان جائے گا جب اس کی آنکھیں بند ہو رہی ہوں گی اور وہ موت کی وادی میں جا رہا ہوگا اور اس کا ہر تعلق ٹوٹ رہا ہوگا اور اس کی جمع پونجی اس سے ختم ہو رہی ہوگی اور وہ خالی ہاتھ جا رہا ہوگا، تو اس دن ہی تو اس دل کو سکون ملے گا کہ اللہ تیرے لیے جیے تھے اور آج تیرے پاس ہی جا رہے ہیں۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ یہ قلب مطمئن کی کیفیت ہوتی ہے کہ سب کچھ شان پھٹک کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچ جاتا ہے، کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ ہر چیز نے جب فنا کے گھاٹ اتر جانا ہے تو اس ذات سے محبت کیوں نہ کریں جو ہمیشہ رہنے والی ہے، اور ہمیشہ اسی کا نام رہنے والا ہے، اسی کا تعلق رہنے والا ہے، اسی کی محبت رہنے والی ہے، اسی کی رحمت باقی رہنے والی ہے، اسی کا پیار باقی رہنے والا ہے۔ دنیا میں اس سے ملتا جلتا اگر کسی تعلق کو، اس تعلق کو سمجھانے کے لیے کسی کا نام لیا جا سکتا ہے تو ماں کا تعلق ہو سکتا ہے، باپ کا تعلق ہو سکتا ہے، لیکن ایک دن وہ بھی تو بظاہر دنیا کے حوالے سے ٹوٹ ہی جاتا ہے۔ اور پھر جس دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے وہ اپنی ماں کو روتے ہوئے دیکھ کر بھی کہتا ہے، ماں جی کیوں روتی ہیں؟ ماں کہتی ہے، بیٹا تم مجھ سے جدا ہو رہے ہو، میں رو نہ تو کیا کروں؟ تو بیٹا کہتا ہے، ماں جی اگر میرا سارا معاملہ تمہارے حوالے کر دیا جائے تو تم میرے ساتھ کیا معاملہ کرو گی؟ ماں کہتی ہے، بیٹا میں تو تیری ماں ہوں، میں تو تجھے خوش کرنے پہ جو تم چاہو گے وہ کروں گی۔ اور وہ جواب دیتا ہے، جس رب کے پاس میں جا رہا ہوں اے میری ماں، وہ تم سے بھی کروڑوں گنا مجھ سے زیادہ محبت کرنے والا۔ تو یہ قلب سلیم کی علامت ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ کی زبان کا ذائقہ اگر ٹھیک ہو تو اس کو صحیح رزلٹ دیتا ہے، جو چیز جو اس کا ٹیسٹ ہے وہی بتاتی ہے۔ اگر زبان کسی مرض کے اندر مبتلا ہو جائے تو اچھی بھلی چیزیں اسے کڑوی لگنے لگتی ہیں۔ قلب سلیم کا دل لگا ہوتا ہے، تلاوت کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، نماز کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، درود کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، اللہ کے بندوں کی ہمدردی کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، والدین کی خدمت کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، خدمت خلق کے ساتھ وہ پاک ہوتا ہے حسد بغض کینے جیسے جذبات سے۔ یہ قلب سلیم کی علامات ہوتی ہیں۔ جو قلب مریض ہے اس کی علامات میں سرے فہرست یہ ہے کہ جیسے زبان کا ذائقہ کڑوا ہو جائے تو اچھی بھلی میٹھی چیزوں کے اندر بھی کڑواہٹ محسوس ہوتی ہے۔ بیمار دل کو دین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، نماز سے دور بھاگتا ہے، خیر کے کاموں میں اس کو پھیکے پھیکے سے لگتے ہیں، اس میں اسے کوئی ذائقہ محسوس نہیں ہوتا ہے۔ یہ قلب مریض ہوتا ہے، بالکل ایسے جیسے زبان کے اوپر مرض طاری ہوئے تو اس کے ذائقے بدل گئے اور وہ غلط انسان کو بتانے لگی، دل مریض ہوا تو اس کے ذائقے بھی بدل جاتے ہیں۔ پھر مرض کی نوعیتیں بھی مختلف ہیں اور اس کی قسمیں بھی مختلف ہیں۔ جو ان کی بنیادی علامات ہیں مریض کی، خصوصاً پانچ علامتیں قرآن و حدیث میں سر فہرست محسوس ہوتی ہیں۔ قلب مریض کی علامت ہوتی ہے نماز میں دل نہیں لگتا ہے، قلب مریض کی علامت ہوتی ہے بات بات پہ جھوٹ بولتا ہے، قلب مریض کی علامت ہوتی ہے وفائے عہد وعدہ پورا کرنا اس کے لیے یہ تو کوئی سرے سے اہم مسئلہ ہوتا ہی نہیں ہے، ادھر وعدہ کیا ادھر توڑ دیا اس کے لیے یہ کوئی پرابلم والی بات نہیں ہوتی ہے۔ قلب سلیم کی ایک اور خطرناک علامت یہ ہوتی ہے وہ امانت کو امانت نہیں سمجھتا ہے،
امانت میں خیانت کرتا ہے، اور قلب سلیم، قلب مریض کی ایک پانچویں خطرناک علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ شخص جب اس کا کسی سے جھگڑا ہو جائے تو پھر وہ کوئی اصول، کوئی میرٹ، کوئی اخلاقیات، کوئی ویلیو، کوئی قدر، اس کے ذہن میں یہ چیزیں غیر اہم ہو جاتی ہیں، وہ جیتنا چاہتا ہے اور ہر قیمت پہ، ہر گرے ہوئے حربے کے ساتھ بس وہ جیتنا ہی چاہتا ہے۔ قرآن مجید نے یہ علامتیں بیان کی، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، منافقین نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کا دل نہیں لگتا ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ منافقوں کے اوپر سب سے بھاری نماز فجر کی نماز ہوتی ہے، عشاء کی نماز ہوتی ہے۔ پھر آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ جس کے اندر یہ چار علامتیں پائی جاتی ہیں، کانا منافقاً خالصا، وہ خالصتاً منافق ہوتا ہے، اور جس میں ان میں سے ایک علامت پائی جاتی ہے اس میں منافقانہ عادت ہوتی ہے، اذا حدث کذب، بات بات پہ جھوٹ بولنا، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، وعدے کو توڑ دینا، وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ، امانت میں خیانت کرنا، جس کو ہم آج کے دور میں کرپشن کا نام دیتے ہیں، وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، اور جب جھگڑا ہو جائے تو پھر نافرمانی پہ اتر آنا اور ہر غلط کام پہ اتر آنا۔ اور بھی بہت ساری علامتوں میں سے یہ پانچ علامتیں میں نے ہماری سوسائٹی کے حوالے سے قرآن و سنت سے منتخب کی ہیں، اور ان پانچ علامتوں کو آپ آج ہماری پاکستانی سوسائٹی اور اس معاشرے کے اوپر اپلائی کریں اور پھر دیکھیں کہ ہمارے دل کا مرض کس نہج پہ پہنچا ہوا ہے۔ اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی جو جماعت تھی، ان کی سر فہرست خوبیوں میں سے یہی تھی کہ ان پانچ میں سے کوئی علامت بھی ان کے اندر نہیں پائی جاتی تھی۔ حتیٰ کہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو مکہ کے لوگوں کی طرف اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کو مبعوث کرنے کے لیے منتخب کیا تھا، آخر اللہ کا یہ انتخاب تھا، اور پوری کائنات میں سے اللہ نے اس شہر کو اور اس شہر کے لوگوں کو منتخب کیا تھا آخری پیغمبر کی بعثت کے لیے اور آخری ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے، تو اس کے پیچھے کوئی لاجک، کوئی ریزن، کوئی فیکٹر اور وجہ تو ہے۔ مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ان میں سے ایک اہم ترین وجہ تھی کہ ان چاروں بیماریوں میں سے ان کے اندر کوئی بیماری نہیں پائی جاتی تھی۔ حتیٰ کہ دور جاہلیت میں بھی بات کرتے تھے تو سیدھی کرتے تھے، آپ مکہ کے مشرکوں کے اخلاقیات کا اندازہ کیجئے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے خلاف انہوں نے تلواریں اٹھا لیں، جنگیں کر لیں، لیکن آپ کے اوپر کبھی کوئی بد کرداری کا یا اس طرح کا جھوٹا الزام یا بہتان لگایا نہیں؟ وعدہ خلافی کا ان کے ہاں تصور نہیں تھا۔ اکا دکا انڈیویجول کیسز ہوتے ہیں، ایک قوم کا اجتماعی مزاج ہوتا ہے، تو من حیث القوم جو مکہ کے لوگ تھے امانتوں کا خیال کرنے والے تھے، سچ بولنے والے تھے، وعدے کو پورا کرنے والے تھے، اور لڑائی جھگڑے کے اندر بھی ایک میرٹ اور ایک وضاحت اور ایک رویے کے اوپر قائم رہنے والے لوگ تھے۔ اللہ رب العزت نے ایمان و توحید کی جب ان کو ایک شمع نصیب کی تو ان کے دل اتنے منور ہو گئے، اتنے منور ہو گئے کہ صحابہ کرام کی جماعت کی بنیادی ترین جو خوبیاں ہمیں نظر آئیں گی وہ اس کے بالکل اپوزٹ نظر آئیں گی، کہ وہ بات کے اتنے سچے اور اتنے کھرے تھے کہ اللہ رب العزت نے اور تعریف نے خود ان میں سے بہت سارے لوگوں کو صدیقین کا لقب دے دیا، کہ جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں۔ وعدے کو ایسا وفا کرنے والے تھے کہ انصار مدینہ نے جب اللہ کے پیغمبر سے وعدہ کیا، آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہم آپ کو سیکورٹی فراہم کریں گے، ہم آپ کی حفاظت کریں گے، تو ایک وہ موقع بھی آیا کہ اللہ کے نبی الاسلام کی حفاظت کے لیے میدان احد میں جب آپ تنہا رہ گئے، بعض ظالموں کو یہ تو نظر آتا ہے
کہ بھگدڑ مچی تھی اور یہ نظر نہیں آتا کہ اس بھگدڑ کے اندر بھی وہ صحابہ ہی تھے۔ 11 صحابہ نے یوں اپنی کمرے اوپر جھکائی ہوئی تھی، اللہ کے پیغمبر کے ارد گرد یوں حالہ بنایا ہوا تھا، یہاں تیر برس رہے تھے، نیزے چپ رہے تھے، ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کر رہے تھے اور اللہ کے پیغمبر کے وجود اطہر کو آنچ نہیں آنے دے رہے تھے۔ اور وہ بھی غزوہ احد کے لوگ ہی تھے جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے کہا، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، اور ذمہ داریوں کو ایسے نبھایا کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے جناب صہیب کو جو ذمہ داری دی اور قرآن کا داعی بنایا، تو اپنی دعوت بالقرآن سے پورے کے پورے مدینہ منورہ کے ماحول کو ایسا بدل کے رکھ دیا کہ جب دنیا سے جا رہے تھے تو ان کا چہرہ ننگا ہو رہا تھا، یا پاؤں پہ چادر دیتے تو چہرہ ننگا رہ جاتا، چہرے کو ڈھانپتے تو پاؤں ننگے رہ جاتے۔ صحابہ کہتے تھے، ہم محسوس کرتے تھے انہی لوگوں کے بارے میں اللہ نے کہا، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه، اہل ایمان میں سے کچھ مردان حق ایسے ہیں جنہوں نے اپنے کیے ہوئے وعدے سارے ہی سچے کر دیے۔ آپ نے وعدہ لیا، کسی سے مانگنا نہیں، تو نوجوان صحابہ نے ان وعدوں کو ایسے نبھایا کہ کہتے ہیں کہ ہم گھوڑے کی پیٹھ کے اوپر سوار ہوتے اور دوڑ لگا رہے ہوتے، ہاتھ سے کوڑا گر جاتا تو ہم کسی کو یہ کہنا بھی گوارا نہ کرتے کہ ہمیں کوڑا پکڑا دیجئے، کہ کہیں یہ بھی مانگنے کی کیٹیگری میں نہ آ جائے اور ہم نے وعدہ کیا ہے کہ کسی سے مانگنا نہیں۔ تو یہ چاروں خوبیاں صحابہ میں کمال درجے کی تھیں کیونکہ ان کے قلب قلب سلیم تھے۔ سچی بات کہنا، وعدے کو پورا کرنا، امانت کی پاسداری کرنا، امانت کی پاسداری کرنا۔ آپ اندازہ کیجئے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو امانتوں کا اتنا احساس ہے کہ مشرکین مکہ جان کے در پہ ہیں، جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو یہ فکر ہے کہ ان کی امانتیں میں ان کے ثبوت کر کے جاؤں، کہیں وہ ضائع نہ ہو جائے۔ تو قلب مریض کی علامات وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور قلب میت کو ہم ڈسکس نہیں کرتے۔ ان علامات کی روشنی میں آپ پہچان سکتے ہیں کہ ہمارا دل کس کیٹیگری کے اندر ہے۔ گفتگو کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں کہ ہم قلب مریض سے قلب سلیم کا سفر کیسے طے کر سکتے ہیں۔ ترتیب سے ذرا دوبارہ اس پورے ٹاپک کو ذہن میں رکھیے۔ سب سے پہلے آج کے اس لیکچر میں ہم نے یہ سیکھا کہ دل دین اسلام میں کیا مقام و مرتبہ رکھتا ہے۔ دوسرے حصے میں ہم نے یہ سیکھا کہ دل کی تین قسمیں ہیں، قلب سلیم، قلب مریض، قلب میت۔ اور گفتگو کے تیسرے حصے کے اندر، تیسرے سیکشن میں ہم نے یہ سیکھا پورشن میں کہ قلب مریض کی کیا علامات ہیں اور قلب سلیم کی کیا علامات۔ آخری حصے میں ہم یہ سیکھتے ہیں کہ قلب مریض سے قلب سلیم کی طرف انسان کیسے سفر طے کر سکتا ہے۔ اس وقت جو دل کے اوپر بیماریاں طاری ہوتی ہیں، ان میں ایک بہت بڑی بیماری کو غفلت کہتے ہیں۔ غفلت کا معنی ہوتا ہے پرواہ ہی نہ کرنا، خیال ہی نہ کرنا، دھیان ہی نہ دینا، توجہ ہی نہ دینا دین کی طرف، ایمان کی طرف، دین اور ایمان کے مسائل کی طرف۔ جب غفلت ہوتی ہے تو اس کے بعد قسوت آتی ہے، دل سخت ہوتا ہے، پھر اس کے اوپر پردے چڑھنے لگتے ہیں، زنگ لگنے لگتا ہے، کفل چڑھنے لگتے ہیں، تالے لگنے لگتے ہیں، اور آخری سٹیج یہ ہوتی ہے کہ پھر اس کے اوپر مہر لگ جاتی ہے اور ہدایت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلا کام
اگر ایک انسان واقعی اپنے دل کے بارے میں سینسٹیو اور حساس ہے، ہماری ایک بہت بڑی بدقسمتی یہ بھی ہے کہ اس دور کے اندر ہر چیز میں اسپیشلائزیشن ہو رہی ہے۔ بیٹے یہ ذرا واچ ٹھیک کیجیے گا، ٹائم نظر نہیں آ رہا۔ ہر فیلڈ کی اسپیشلائزیشن بھی ہے، اس میں تخصص بھی ہے، اس پہ ریسرچ بھی ہے اور سب کچھ ہے۔ دل ہی کو لے لیجیے، سترہ اٹھارہ سال کی اسٹڈی کا پروسیس، اس کے بعد پھر کوئی FCPS، اس کے بعد پھر چار پانچ سال اسپیشلائزیشن کے لیے، اور ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہمیں بتا رہے تھے کہ سر جی اس کے بعد پھر دل کے امراض میں سے کسی ایک مرض کے اندر اسپیشلائزیشن ہوتی ہے۔ اس دل کے علاج کے لیے آج کا انسان اتنا فکر مند ہے، اور ہونا بھی چاہیے، زندگی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے نا، ہر لمحے دھڑک رہا ہے۔ ایک لمحے کے لیے دھڑکن بند ہوتی ہے تو سانس ختم ہو جاتے ہیں، زندگی اور روح کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، جسم و بدن اور روح کا تعلق منقطع ہو جاتا ہے۔ اعتراض اس پہ نہیں ہے کہ انسان اپنے دل پہ اتنی تحقیق کیوں کر رہا ہے، اس نے ICU جیسے وارڈز کیوں بنائے ہوئے ہیں، اور اس نے ہارٹ اسپیشلسٹ، ڈاکٹرز اور اس کے لیے ریسرچ کے لمبے چوڑے میادین، ہاسپٹلز، اکیڈمیز، ادارے، کالجز، یونیورسٹیز کیوں کھڑی کی ہوئی ہیں۔ یہ تو قابل تحسین چیز ہے اور انسانی کاوشیں ہیں اور انسانیت کی خدمت ہے۔ اعتراض اس چیز پہ ہے کہ جو انسان اپنے دل کی مادی دنیا کے لیے اتنا فکر مند ہے، یا اپنے دل کی روحانی زندگی سے اتنا غافل کیوں ہے۔ اہل علم نے تو قرآن مجید کی روشنی میں یہاں تک لکھا ہے کہ جہنم بنیادی طور پر ان لوگوں کے لیے ہی ہے جن کے دل پتھر ہوتے ہیں۔ ان پتھر دل انسانوں کو پگھلانے کے لیے پتھروں کے ساتھ جہنم میں ڈالا جائے گا، اور یہ خود قرآن مجید کی ایک آیت سے معلوم ہوتا ہے، فویل للخاسیت قلوبهم من ذکر اللہ ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ الذی جمع مالا وعددا یحسب ان مالہ اخلدا کلا لینبذن فی الحطمۃ وما ادراک ما الحطمۃ نار اللہ الموقدۃ التي تطلع على الأفئدة۔ وہ اللہ کی بڑھکائی ہوئی آگ ہے اور جھانکے گی یا چڑھے گی کس پہ؟ على الأفئدة، دل کے اس حصے کو فؤاد کہتے ہیں جہاں جذبات ہوتے ہیں، فیلنگز ہوتی ہیں، احساسات ہوتے ہیں، ایموشنز ہوتے ہیں، محبتیں ہوتی ہیں، نفرتیں ہوتی ہیں۔ دل کے حصوں کے بھی مختلف نام ہیں اور وہ بھی قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں۔ اوورآل اس کو قلب کہتے ہیں، اور قلب میں سے پھر وہ حصہ جہاں محبت و نفرت، احساسات و جذبات ہوتے ہیں، اس کو فؤاد کہتے ہیں، اور اس کی جمع افئدہ ہے۔ اور سورہ ہمزہ میں اللہ نے کہا جہنم کی آگ دل کے اس حصے پہ چڑھ جائے گی، یوں لگتا ہے جیسے اس کی ریڈنگ کرے گی کہ اس میں کتنی سختی تھی، کتنی نفرت تھی، اس کے مطابق اس کا ٹیمپریچر اور اس کے مطابق اس کو سزا ہوگی، جس قدر اس کے دل میں سختی پائی جاتی ہوگی۔ سب سے پہلا قلب سلیم کی طرف جو سفر ہے، وہ وہی ہے جو قلب سلیم کی پہلی اور بنیادی علامت ہے، اور وہ غور و فکر ہے۔ لیکن غور و فکر بھی اس طریقے سے جس طریقے سے قرآن مجید نے ہمیں بتایا ہے، اور قرآن مجید نے جو ایک روڈ میپ دیا ہے، آؤٹ لائن، اور جو خاکہ دی ہے، اس کے مطابق غور و فکر، اور اس میں چار جہتوں سے غور و فکر: اپنے وجود پہ غور و فکر، اس کے انجام پہ غور و فکر،
कायनात में इस हवाले से गौर व फिक्र कि इसमें अल्लाह की अज़मत की क्या निशानियाँ छुपी हुई हैं, और तारीख़ में इस हवाले से गौर व फिक्र कि अच्छे ईमान वालों को अल्लाह ने कैसे कामयाबियाँ दी हैं, और कुफार वक्ती शान शौकत के बाद किस तरह से अल्लाह ने उनको तबाह बर्बाद किया है। और चौथा हवाला क़ुरान मजीद की आयात में गौर व फिक्र और कलामुल्लाह में गौर व फिक्र। इमाम गज़ाली रहिमहुल्लाह ने गौर व फिक्र का एक तरीका बताया जिसे दीगर भी कुछ शाइमा ने एंडोर्स किया और उसकी तस्दीक की, उसको सेकंड किया। उसका खुलासा मैं आपके सामने रखता हूँ। कहते हैं कि कुछ लम्हात इंसान को इस चीज़ के लिए निकालने चाहिए, मैं क्या हूँ, मेरी तख्लीक कैसे हुई, मेरी ज़िंदगी का अंजाम क्या है। ये मेरे आबाओ अजदाद वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता किस मंजिल की तरफ रवानदवा हैं और वो कहाँ चले गए हैं और मैंने भी कहाँ जाना है। कितने दोस्त थे जो हमसे बिछड़ गए, कितनी माएँ थीं जो हमसे रूठ गए, और कितने बाप थे जो हमसे जुदा हो गए, कितनी बहनें थीं जो दागे मुफारकत दे गई हैं, और कितने भाई थे जिनके दीदार से हम हमेशा के लिए महरूम हो गए, कितने वसातिज़ा थे और कितने हमारे शगिर्द थे, और कितने बचपन के दोस्त थे जो हमारे साथ रहने वाले थे, वो कहाँ चले गए हैं और हम भी उसी मंजिल की तरफ रवाना हुआ है। फरमाते हैं कि फिर इंसान ये महसूस करे कि गोया मेरा भी आखिरी वक्त आ पहुँचा है या आ जाएगा, फिर शैतान उसको कहेगा कि ये तो मौलवियों की बातें हैं और ये ऐसी बातें करते ही रहते हैं। फिर इंसान सोचे, नहीं, मौलवियों की बातें नहीं हैं, आंखें बंद करने से खतरे टल नहीं जाते हैं, और कबूतर के यूँ आंखें बंद कर लेने से शिकारी का तीर इधर उधर नहीं हो जाता है, और शुतुरमुर्ग जब किसी रेत के अंदर अपना सर दे लेता है तो तूफ़ान तो पीछे नहीं हटता है, वो अपनी राहें नहीं बदलता है। तुम्हारी इस तरह की उल्टी सीधी सोचों से मौत का तूफ़ान तो टलने वाला नहीं है, और फरिश्ते का निशाना ख़त्म होने वाला नहीं है। फिर आप गौर करें उन लोगों में जो आप ही की उम्र के थे, 20 साल के, 25 30 साल के गबरू जवान थे, वो एक्टिंग कर रहा था और उस दौरान ही चला गया, वो बस पे सफ़र कर रहा था और उस दौरान हादसे का शिकार हुआ, वो अपनी पजीरो कार को दौड़ा रहा था और उस दौरान मौत की वादी में चला गया और हमेशा के लिए सो गया, वो शादी के फंक्शन में शरीक था और वहीं उसको अजल ने पकड़ लिया और उचक लिया और आलम फना की तरफ उसको रवाना कर दिया, तो आपको समझ आ जाएगी कि ये मौलवियों की बातें नहीं, ये तो ज़मीन की एक हकीकत है, ग्राउंड रियलिटी है, तारीख की तलक हकीकत है। फिर इंसान इस पे सोचे कि मैंने उसके लिए क्या तैयारी की है, फिर इंसान ये भी सोचे, यूं जैसे मुझे गुस्ल दिया जा रहा है, फिर इंसान यूं सोचे, यूं जैसे मुझे कब्र में उतारा जा रहा है, फिर इंसान यूं सोचे जैसे मैदान मशर बर्बा हो गया है, फिर इंसान यूं सोचे उसे जैसे पुल सिरात से गुजरना पड़ रहा है, फिर इंसान यूं सोचे जैसे अल्लाह के सामने खड़े हो गए वो अपनी ज़िंदगी का हिसाब दे रहा है और उसे अपने गुनाह याद आ रहे हैं और वो कह रहे हैं, ए अल्लाह एक दफ़ा मुझे दोबारा वापस भेज, अब तेरी नाफरमानी नहीं करूँगा। इमाम गज़ाली फरमाते हैं जब यहाँ तक पहुँचे तो फिर वो सोच ले कि ऐसा कहने से बेहतर है कि आज तो मौका मिला हुआ है तो अपनी इस्लाह आज ही वो क्यों नहीं करता है। गौर व फिक्र तारीख़ में, गौर व फिक्र ये अपने वजूद में है, फिर तारीख़ में गौर व फिक्र। और अहम तरीन हिस्सा कुरान मजीद के अंदर गौर व फिक्र है, कुरान मजीद की तिलावत, कुरान मजीद का तर्जमा, कुरान मजीद के माने को समझना, उसकी आयात बयीनात के अंदर गौर व फिक्र करना, और यूँ अपनी ज़िंदगी के तमाम उठने वाले सवालात को
قرآن مجید سے ان کے جوابات تلاش کرنا اور تمام شبہات کا علاج قرآن مجید کی روشنی میں کرنا۔ اہل علم نے کتنی خوبصورت باتیں کہی ہیں۔ بعض لوگوں نے یہ سوال کیا، علماء سے پوچھا کہ ہم ایک غیر مسلم، ایک نان مسلم دوست کو یہ کیسے باور کرائیں گے کہ یہ اللہ کا کلام ہے؟ کیا خوبصورت علماء نے جواب دیا، لمبی چوڑی بحث کی ضرورت نہیں ہے، اسے بس اتنا ہی کہہ دیں کہ یہ قرآن مجید ہمارے عقیدے کے مطابق اللہ کا کلام ہے، آپ اسے پڑھ کے تو دیکھیں۔ اگر وہ سچے دل سے پڑھے گا، دلیل دینے کی ضرورت نہیں، قرآن کی آیتیں خود منوا لیں گی کہ وہ اللہ کا کلام۔ الہاد کے علاج کا یہ نہیں ہے، الہاد کا علاج کہ ہم اس کے لیے فلسفوں کو پڑھنا شروع کر دیں، ایک جہت یہ ہو سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اصل علاج یہ ہے کہ ہم قرآن کی تعلیم کو عام کر دیں۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، یہ شفا ہے، دلوں کی جیسی شفا اس نسخے کیمیا میں ہے، دلوں کے لیے جیسے اکسیر قرآن مجید ہے، ایسی کوئی مثال پیش نہیں کی جا سکتی ہے۔ میں اپنی بنیادی گزارشات آپ کے سامنے مکمل کر چکا ہوں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ گفتگو کے اختتام پر آپ کے سامنے قرآن مجید سے شفا کے لیے وہ آیات پیش کر دوں تلاوت کے انداز میں، اور ان کا ترجمہ بھی جو ہمارے موضوع سے ریلیٹڈ ہیں، اور جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن مجید کے مسئلے کو، دل کے مسئلے کو قرآن مجید نے کس طرح سے ڈسکس کیا ہے۔ قلب سلیم کے بارے میں قرآن مجید کیا کہتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ کے ہاں اس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے، اللہ کی عدالت میں انسان کے کام آئے گا تو وہ دل جس کو وہ سلیم کر کے، محفوظ کر کے لے کے آیا۔ قلب سلیم کی ایک کیفیت ہم نے پڑھی، قلب المنیب۔ قرآن مجید کہتا ہے وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ ادْخُلُوهَا بِسَلَامٍ ذَلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ لَهُم مَّا يَشَاءُونَ فِيهَا وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ۔ جنت کو ان لوگوں کے قریب کر دیا گیا جن کے دلوں میں تقویٰ تھا، یوں کہ فاصلہ باقی نہ رہا۔ ان سے کہا گیا یہی وہ جنت ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، آج یہ ہر اس شخص کو ملے گی جو پلٹ پلٹ کے اللہ کی طرف آتا تھا اور اللہ کے حکموں کی پابندی کرتا تھا، ان کا خیال رکھتا تھا، جو بن دیکھے ہی اپنے رب کے عظمت اور جلال کی وجہ سے اس سے خوف محسوس کرتا تھا، اور جو ایسا دل لے کے آیا جو اللہ کی طرف پلٹنے والا تھا۔ ان کو وہ کچھ ملے گا جو وہ چاہیں گے، اور ہمارے پاس ایک اضافی چیز بھی ہوگی، یعنی اللہ کا دیدار بھی ہوگا۔ قلب مطمئن، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب،
ذکر الہی سے دلوں کو یاد رکھو، اطمینان ملتا ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي۔ اے نفس مطمئنہ، اپنے رب کی طرف لوٹا اس حال میں کہ تو اس سے راضی ہے اور وہ تجھ سے راضی ہے، میری جنتوں میں داخل ہو جا، میرے بندوں میں شامل ہو جا۔ مریض دل کو کیا قرآن مجید کیسے بیان کرتے ہیں؟ کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون۔ حقیقت وہ نہیں تو یہ سمجھ رہے ہیں، ہرگز ایسی بات نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ ان کے دلوں پہ انہی کی حرکتوں کی وجہ سے زنگ چڑھے ہوئے ہیں۔ افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها۔ بھلا یہ قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پہ کفل چڑھے ہوئے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں؟ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة۔ پھر تم ہی وہ ہو کہ تمہارے دل پتھر کی طرح بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں۔ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون۔ لوگوں کا حساب قریب آ چکا ہے لیکن ان کا یہ حال ہے کہ غفلت میں پڑے ہوئے میری یاد سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ ختم اللہ على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم وشاوة۔ اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی ہے، ان کے کانوں پر بھی اور ان کی آنکھوں پہ پردے چڑھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو قلب سلیم کی نعمت نصیب فرمائے، قلب سلیم کی علامات بھی نصیب فرمائے، قلب مریض کی جو علامات ہیں ان سے محفوظ فرمائے، اور ہمیں اپنے دل ناتواں کی فکر بھی نصیب فرمائے۔ دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ۔ دلوں کو زندہ کرنے کے لیے ہمیں محنت کی ضرورت ہے، کاوش کی ضرورت ہے، یہ ایک پورا علم ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ شیخ طویجری ایک عرب بہت جید عالم ہیں، انہوں نے فقہ القلوب کے نام سے کتاب لکھی، انڈرسٹینڈنگ دا ہارٹس۔ اتنی خوبصورت کتاب ہے کہ چار اس کے والیمز ہیں اور ایک والیم کے تقریباً کچھ 2000 صفحات، یعنی دل کی دنیا کے اوپر قرآن و سنت کی روشنی میں کوئی 8000 صفحات کے اوپر انہوں نے کتاب لکھی۔ شیخ صالح المنجد، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے، عرب عالم ہیں، ان کے لیکچر کی ایک سیریز ہیں میں ریکمینڈ کرنا چاہوں گا، چونکہ اس کا اردو میں ترجمہ بھی موجود ہے، اردو بازار سے مل سکتا ہے۔ دل کی اصلاح ایک والیم اس پہ ہے، دل کا بگاڑ ایک والیم اس پہ ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے جس کا اردو میں دوائے شافی کے نام سے ترجمہ ہوا ہے، اس میں بھی انہوں نے دل کے مسئلے کو بہت اچھی طرح سے ڈسکس کیا ہے۔ ہمیں اس طرح کی کتابوں کا مطالعہ بھی کرنا چاہیے اور اس کو اپنی عملی زندگی میں لاگو بھی کرنا چاہیے۔ رب کریم سے دعا ہے کہ جو کچھ میں نے کہا ہے سب سے پہلے مجھے اور میرے ساتھ آپ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور یہ دل جو اس وقت بیماریوں کے اندر مبتلا ہیں، خصوصاً میں اپنے نوجوان کو کہنا چاہوں گا، اپنے بیٹوں سے کہنا چاہوں گا کہ آپ کے دل اتنے سستے نہیں ہیں اور اتنے چیپ نہیں ہے کہ ہر چھوٹی بڑی چیز کو آپ اپنا دل دے بیٹھیں۔ یہ دل تو اللہ نے اپنی یاد
और अपनी मोहब्बत के लिए बनाए। अल्लाह से दुआ है वो हमें सही माने में नसीब फरमा दे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।